أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب إذا كذبت لرجل هو لك مصدق. الأدب المفرد کے درس میں ہم اور آپ لوگوں کے ساتھ معاملات کے آداب سیکھتے آ رہے ہیں. مسلمانوں کے آپسی معاملات یا مسلمان کا غیر مسلم کے ساتھ بھی اگر معاملہ ہے تو ان معاملات میں ہم اور آپ کو مختلف مسائل میں کن آداب کا پابند ہونا چاہیے، یہ ہم اور آپ کو سکھایا جا رہا ہے. آج ہمارے سامنے جو مسئلہ ہے وہ معاملات کی دنیا کا ایک بڑا اہم اصول ہے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ پر ایک آدمی بھروسہ کر رہا ہے، یعنی آپ پر اس کا اعتماد ہے کہ آپ سچ ہی بتائیں گے، اس لیے وہ آپ تک آ رہا ہے. یعنی اسے یقین ہے کہ آپ سچ ہی بولیں گے، سچ ہی بتائیں گے، اس لیے وہ آپ تک آ رہا ہے. اور ایسے موقع پہ اگر آپ اس کو جھوٹ بولتے ہیں، آپ عام گفتگو میں جھوٹ بولیں یہ تو گناہ ہے، عام گفتگو میں آدمی جھوٹ بولے یہ جائز نہیں، لیکن ایک آدمی آپ پہ اعتماد کر کے آتا ہے کہ آپ جھوٹ نہیں بولیں گے، آپ سچ بتائیں گے اسے، ایسے موقع پر اگر آپ اس سے جھوٹ بولتے ہیں تو یہ عام حالات میں جھوٹ بولنے سے زیادہ بڑا جھوٹ ہے. یہی مسئلہ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ بیان کرنا چاہ رہے ہیں. باب باندھا ہے اذا کذبت لرجل ہو لک مصدق، جب تم ایک ایسے آدمی سے جھوٹ بولو جو تمہیں سچا سمجھ رہا ہے تو ایسا کرنے کا حکم کیا ہے، ایسا کرنے والے کے سلسلے میں کیا اسلامی شریعت میں بتایا گیا ہے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صرف ایک حدیث روایت کی ہے، اور وہ حدیث حضرت سفیان ابن اسید الحضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. فرماتے ہیں کہ انہ سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو فرماتے ہوئے سنا کہ کبرت خیانتا ان تحدث اخاک حدیثا ہو لک مصدق وانت له کاذب. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ بہت بڑی خیانت ہے، یہ بہت بڑی خیانت ہے کہ تم اپنے بھائی سے بات کرو، وہ تمہیں اس میں سچا سمجھ رہا اور تم اس سے جھوٹ بول رہے ہو. تو اس حدیث میں یہ بات بیان کی گئی کہ عام حالات میں جھوٹ بولنا تو جھوٹ ہے ہی، لیکن ایک آدمی آپ پہ بھروسہ کر کے کہ آپ سچ بتا رہے ہیں، آپ کی بات سن رہا ہے، سمجھ رہا ہے، ویسے موقع پہ اگر آپ جھوٹ بول رہے ہیں تو پھر یوں سمجھیے کہ یہ جھوٹ اور خیانت دونوں چیزیں ایک ساتھ، اور صرف خیانت نہیں بہت اونچے درجے کی بہت بڑی خیانت ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں اس حدیث میں بیان فرمایا. یہ ایسا ہوتا ہے، کئی بار یہ مسئلہ سرپرستوں کے ساتھ ہوتا ہے، کئی بات دینی رہبر علماء کے ساتھ، رہبروں کے ساتھ ہوتا ہے جن پہ آدمی بھروسہ کرتا ہے کہ یہ سب ٹھیک ٹھیک سچ بتائیں گے، لیکن آدمی جانتے بوجھتے ان کو غلط بتاتا ہے، غلط بیانی کرتا ہے، ذمہ دار ہے، اعتماد کرتا ہے کہ یہ انشاءاللہ صحیح بتائیں گے، لیکن اس اعتماد کا غلط فائدہ اٹھا کر اسے جھوٹ بولتا ہے، یہ بہت بڑی خیانت. یہی بات آپ دوستوں میں بھی دیکھ سکتے ہیں. ایک آدمی آپ کا دوست ہے، اسے بھروسہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ سچے ہوں گے، لیکن آپ سچائی کی آڑ میں اس کے ساتھ جھوٹا معاملہ کریں، سچائی کی آڑ میں آپ جھوٹ بولیں، یہ جو ہے جھوٹ ہونے کے ساتھ ساتھ بہت بڑی خیانت ہے. یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، یعنی یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، شیخ الباری رحمت اللہ علیہ نے اسے ضعیف کہا. لیکن یہ جو معنی ہے، یہ جو معنی ہے، یہ معنی ایک دوسری حدیث سے بھی ثابت ہوتا ہے، یعنی اس مفہوم کی تائید پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری حدیث سے ہوتی ہے، اور وہ حدیث ہے یمینک علی ما استحلف علیہ صاحبک، جب تم قسم کھاتے ہو کسی معاملے میں تو سامنے والے کو جس مسئلے میں قسم دے رہے ہو اعتبار اس کا نہیں ہوگا، اعتبار اس کا نہیں ہوگا کہ تم نے اپنے دل میں کیا نیت رکھ کے قسم کھائی ہے.
یعنی تمہاری دل میں نیت اپنی کیا ہے اس کا اعتبار نہیں ہوتا، سامنے والا جس مسئلے پہ قسم کھا رہا ہے اسی پہ وہ قسم سمجھی جائے گی۔ تو یہ وہی بات ہے جو اس حدیث میں بیان کی گئی، بس فرق اس میں جو ہے سچ اور جھوٹ بولنے کا اور وہاں قسم کھانے کا ہے، تو اس مفہوم کی تائید ہوتی ہے۔ تو آج کی پہلی حدیث، جو پہلا مسئلہ ہمارے سامنے واضح ہوتا ہے، وہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم اور آپ اس مسئلے کو سمجھیں کہ جو آدمی آپ پہ بھروسہ کر کے، یقین کر کے آپ سے کوئی بات پوچھتا ہے، آپ اس معاملے میں اس سے جھوٹ بولیں تو یہ جھوٹ ہونے کے ساتھ بہت بڑی خیانت ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ قال البخاری رحمہ اللہ: باب لا تعد اخاک شیئا فتخلفہ۔ اگلا ادب ہم اور آپ کو بتایا گیا ہے کہ وعدہ خلافی جرم ہے، گناہ ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں وعدہ خلافی منافق کی علامت، لیکن یہی وعدہ خلافی آپ کے اپنے بھائی، یعنی آپ کے اپنے اوپر بھروسہ کرنے والے مسلمان بھائی کے ساتھ ہو تو پھر یہ جو ہے اور بڑا جرم بن جاتی ہے۔ آدمی وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرے تو گناہ ہے، یہی بات اس میں بتائی گئی کہ اگر آپ کسی مسلمان بھائی سے وعدہ کرتے ہیں، یہ مسلمان کسی سے بھی وعدہ کرے وعدہ خلافی نہیں کرتا، غیر مسلم سے بھی وعدہ کرے تو اس کی خلاف ورزی نہیں کرتا، اس لیے کہ وعدہ خلافی کرنا یہ نفاق ہے۔ لیکن یہ بات ویسے ہی ہے جیسے سامنے والا آپ پر بھروسہ کر رہا ہے، تو یہاں آپ کے وعدے پہ بھروسہ کر رہا ہے، جیسے وہ سچا سمجھ رہا ہے آپ جھوٹ بولتے ہیں تو ایک اس کا نقصان کرتے ہیں، اس کے ساتھ دھوکہ ہوتا ہے، ویسے ہی آپ پر ایک بھائی آپ کا بھروسہ کر رہا ہے، آپ کے وعدے پہ بھروسہ کر رہا ہے، آپ اس کی خلاف ورزی کرتے ہیں۔ یعنی ایک آدمی کو یقین دلا رہے ہیں پہلے کہ ایسا ہوگا ایسا ہوگا، وعدہ کر کے آپ یقین دلا رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد اس وعدے کا پاس و لحاظ نہ رکھ کر اس کی خلاف ورزی کرتے ہیں، تو پھر اسلامی شریعت کی نظر یہ بھی معاملات کا بہت بڑا بگاڑ ہے، یہ بھی لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کے باب میں بہت بڑی غلطی شمار کی جائے گی۔ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث روایت کی، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا تماری اخاک ولا تمازح ولا تعده موعدا فتخلفه۔ تین باتیں اللہ کے نبی نے ذکر کی، تین باتوں سے منع کیا، کہا لا تماری اخاک، اپنے بھائی کے ساتھ جھگڑو نہیں، یعنی مسلمان کا مسلمان کے ساتھ جھگڑنا اسے اللہ کے نبی نے فسوق کہا، قتال اس کو کفر کہا، لڑنے کو جو ہے یہ کفر کا درجہ کہا، یہ کفر دائر اسلام سے نکالنے والا کفر نہیں ہے، بلکہ اس کو کفر النعمہ کہتے ہیں، یعنی اللہ نے اخوت کی، بھائی چارے کی جو نعمت عطا کی ہے، اس نعمت کی ناشکری ہے اگر تم اپنے بھائی سے لڑتے ہو۔ تو کہا ایک تو یہ کہ لا تمہاری اخاک، اپنے بھائی سے جھگڑو نہیں، جہاں تک ہو سکے، اسباب ہوں گے جھگڑا ہونے کے، اسباب بہت سارے ہوتے ہیں، لیکن کوشش کرو کہ تمہیں جھگڑنے کی نوبت نہ آئے، یہ نہیں ہوگا کہ وہ جھگڑنے کے اسباب ہی نہ ہو، اسباب نہ ہو تو لڑائی کی بات ہی نہیں پیدا ہوتی، اسباب ہو سکتے ہیں لیکن آپ کو اسباب کے باوجود جھگڑنے سے بچنا چاہیے۔ یہی ادب ہمیں سکھایا گیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا۔ حق رکھتے ہوئے جھگڑنے سے کوئی بچتا ہے تو میں جنت میں جو ہے ایک گھر کا وعدہ کرتا ہوں۔ تو ایک ادب یہ سکھایا گیا کہ اپنے بھائی سے لڑنے سے بچو، دوسرا کہا ولا تمازح، اپنے بھائی سے مذاق مت کرو، اپنے بھائی سے مذاق مت کرو۔ اس حدیث کے لفظ سے بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ مذاق حرام ہے، ایسا لگتا ہے اللہ کے نبی نے منع کیا، لیکن اگر دوسری حدیثیں بھی آپ اکٹھا کرتے ہیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ ایسا مذاق جس سے سامنے والے کو تکلیف ہو ایسا مذاق نہیں کرنا چاہیے، ایسا مذاق جس مذاق میں جھوٹ ہو ایسا مذاق نہیں کرنا چاہیے۔ تو جھوٹ سے پاک ہو، سامنے والا بھی برا نہ سمجھتا ہو بلکہ وہ بھی آپ کے ساتھ لطف لیتا ہو تو پھر ایسا مذاق جائز اسلامی شریعت کے اندر، اور یہ بھی ایک حد میں ہونا چاہیے، حد سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے، حد سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ البتہ اگر کسی مذاق میں جھوٹ ہے یا حد سے زیادہ مذاق ہے یا پھر یہ کہ ایسا مذاق ہے جس سے سامنے والے کو تکلیف ہوتی ہے تو یہ جائز نہیں، لا تمازح ہو، اپنے بھائی کے ساتھ مذاق مت کرو۔ اور تیسری بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کہ ولا تعد موعدا، اپنے بھائی سے ایسا کوئی وعدہ نہ کرو فتخلفہ، کہ جس کے بعد وعدہ خلافی کی نوبت آئے۔ تو معاملات کے باب میں ایک بات یہ بھی بتایا گیا کہ اخوت جسے کہتے ہیں یہ اعتماد اور بھروسے کا نام،
اس بھروسے کا لحاظ باقی رکھنا چاہیے جب معاملات کرتے ہیں. آپ وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرتے ہیں تو پھر یہ بھروسہ ختم ہو جائے گا. سماج میں لوگ ایک دوسرے پہ بھروسہ کرنا چھوڑ دیں گے تو وعدہ خلافی کرنا جرم ہے. لیکن اگر آپ وعدہ کر کے وعدہ خلافی اپنے بھائی کے ساتھ کرتے ہیں تو یہ اعتماد کو گنوانے والی حرکت ہے. اس سے بھی اسلامی شریعت میں منع کیا گیا. سند کے اعتبار سے یہ حدیث بھی ضعیف ہے, یہ حدیث بھی سند کے اعتبار سے ضعیف ہے. لیکن امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کے باوجود اسے ذکر اس لیے کیا کہ اس معنی کی دوسری حدیثیں مسلمان کے ساتھ وعدہ خلافی کرنے کی ممانعت میں آئی ہیں. جیسے ایک عام حدیث ہے کہ منافق کی علامت ہے وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ, کہ جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے, یہ منافق کی علامت ہے. تو یہ حدیث گویا اس حدیث کے مفہوم سے تائید اس کو مل جاتی ہے. قال البخاری رحمہ اللہ باب الطعن فی الانساب. اگلا ادب ہم اور آپ کو بتایا جا رہا ہے باب کسی کے نسب پر اعتراض کرنے کا بیان, کسی کے نسب پر اعتراض کرنے کا بیان. انسان کی پہچان اس کے خاندان سے ہوتی, اس کے حسب و نسب سے ہوتی ہے. اور آدمی کسی کی بے عزتی اگر کرنا چاہتا ہے یا کسی کی ناقدری توہین کرنا چاہتا ہے تو جو راستے اپناتا ہے ان میں سے ایک راستہ یہ ہے کہ آدمی کے خاندان پر بات کرے, خاندان پر اعتراض کرے, خاص طور پہ جو نسب ہے اس نسب میں شک و شبہ کا اظہار کرے یا اس نسب کو گالی دے, اس نسب کے بارے میں برا بھلا کہے. یہ جو ہے سامنے والے کو تکلیف دینے یا اس سے بدلہ لینے یا اس کو پریشان کرنے کا ایک راستہ. اسلامی شریعت میں ہم اور آپ کو یہ بتایا گیا کہ یہ زمانے جاہلیت کے طریقوں میں سے الطعن فی الانساب, کسی کے نسب پر, کسی کے خاندان پر بات کرنا, کسی کے حسب و نسب پر اعتراض کرنا, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ زمانے جاہلیت کی عادتوں میں سے عرب کے جاہل بدعوں کا طریقہ رہا ہے. اسلام میں ہم اور آپ کو کسی کے بھی نسب پر اعتراض کرنے سے منع کیا گیا. مطلب یہ ہے معاملات کی دنیا میں کبھی آپ ناراض ہیں, اللہ نہ کرے کبھی جھگڑے کی نوبت آتی ہے, اللہ نہ کرے کبھی وہ آپ کے اوپر زیادتی کرتا ہے, تو پلٹ کر آپ اگر بدلے میں بھی کرنا چاہتے ہیں یا پھر یہ کہ آپ غصہ نکالنا چاہتے ہیں, اپنی ناراضگی دکھانا چاہتے ہیں, تو یاد رکھنا چاہیے کہ کسی خاندان پر, کسی آدمی کے قبیلے پر, کسی آدمی کے حسب پر, کسی آدمی کے نسب پر اعتراض کرنا, گالی دینا, اس کے نسب میں شک و شبے کا اظہار کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں جائز نہیں ہے. معاملات کی دنیا کا یہ بڑا اہم ہے. خاندان کو ہماری عام بول چال میں کہتے ہیں خاندان کو گننا. گننے کا مطلب یہ کہ ذکرہ بسو, اس کو جو ہے برا بھلا کہنا اور اس کو گالی گلوچ کرنا اس کے خاندان قبیلے کو, اسلامی شریعت کی نظر میں زمانے جاہلیت کے طریقوں میں سے ہے. تو اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے وہ حدیث روایت کی ہے جس میں ہمیں سکھایا گیا ہے کہ اگر کبھی ضرورت بھی پیش آتی ہے غصے کے اظہار کی یا اللہ نہ کرے جھگڑے کی نوبت آتی ہے تب بھی ہمیں اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارے اپنے غصے کے اظہار میں ہمیں اس حد تک نہیں جانا چاہیے کہ کسی خاندان تک چلے جائیں, کسی کے نسب تک چلے جائیں, یہ غلطی نہیں ہونی چاہیے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث روایت کی ہے اور صحیح سند کے ساتھ آئی یہ حدیث ہے. وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا شعبتان لا تترکهما امتی, دو ایسے شعبے ہیں یعنی دو ایسے میدان ہیں کہ میری امت کبھی اس کو نہیں چھوڑے گی. النیاحہ والطعن فی الانساب, ایک تو نوحہ کرنا یعنی کسی کے انتقال کر جانے پر چیخ چیخ کر روکنا, رونا اور شکوا شکایت کے ساتھ رونا, گریبان چاک کر کے رونا, یہ جو چیز ہے نوحہ کرنا یہ بھی میری امت نہیں چھوڑے گی. اور دوسری چیز ہے الطعن فی الانساب, کسی کے نسب پر اعتراض کرنا, یہ دونوں چیزیں نہیں چھوڑے گی. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف خبر نہیں دے رہے ہیں, خبر دینے کے ساتھ اللہ کے نبی بتانا چاہ رہے ہیں یہ ایسی خرابی ہے زمانے جاہلیت میں بھی تھی, ہماری امت میں بھی باقی رہے گی. یعنی امت کے لوگوں کو چاہیے کہ اس سے بچیں, یہ ایسی غلطی ہے جو باقی رہے گی لیکن امت کو بچنا چاہیے اس سے. اس معنی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ کسی کے انتقال کر جانے پر, ہمارا اپنا قریبی, ہمارا اپنا کوئی چہیتا انتقال کر جاتا ہے تو دل میں تکلیف ہونا, آنکھوں سے آنسوؤں کا بہنا, اسلامی شریعت میں اس پہ کوئی روک ٹوک نہیں,
انسان ہے، کوئی پتھر تو ہے ہی نہیں، جذبات ہیں، احساس ہے، تکلیف ہے۔ اسلام نے بالکل چھوٹ دی ہے کہ آدمی تکلیف بھی محسوس کرے اور تکلیف کی شدت میں آنکھوں سے آنسو بہے، یہ جائز، لیکن آدمی چیخ چیخ کر روئے یا ایسے جملے کہے جس میں شکایت ہو اللہ تعالیٰ سے، یا پھر یہ کہ اس فیصلے پہ ناراضگی کا اظہار ہو، یا پھر یہ کہ آدمی ایسے جملے کہے جیسے اس کے بعد ہماری دنیا تاریخ ہے، یہی تھا جو کچھ تھا، یا ایسے ہی گریبان چاک کرے، کپڑے پھاڑے، یہ ساری چیزیں جو ہے یہ نوحہ اسلامی شریعت کی نظر میں جائز نہیں ہے۔ اور دوسری چیز الطعن فی الانساب، کسی کے خاندان پر حرف گیری کرنا، نسب پر اعتراض کرنا، یہ بھی جائز نہیں ہے۔ یہ تیسرا اہم ادب ہے جو آج کے درس میں ہم اور آپ سن رہے ہیں۔ باب حب الرجل قومہ، اگلا مسئلہ اسلامی امام بخاری رحمت اللہ علیہ جو بتا رہے ہیں کہ اگر کوئی آدمی اپنی قوم سے، اپنے قبیلے سے، اپنے خاندان سے محبت کرتا ہے تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ کیسا؟ یہاں مراد پہلی بات تو یہ دیکھیں کہ مسلمان پورے کے پورے ایک امت ہے، مسلمان پورے کے پورے ایک امت ہے۔ اب مسلمانوں کے اندر پھر خاندان ہیں، قبیلے ہیں، یہ جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہوئے ہیں خاندان قبیلے، اگر کوئی آدمی اپنے قبیلے، اپنے خاندان سے خصوصی محبت کرتا ہے، مسلمان ہونے کے نہ ہی سب سے محبت ہے لیکن اپنے خاندان قبیلے سے خصوصی محبت کرتا ہے، تو ایسا کرنا کیسا ہے؟ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک حدیث روایت کی ہے۔ حضرت عباد الرملی کہتے ہیں کہ ایک ایسی عورت جن کا نام فسیلہ تھا، انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے والد کو کہتے ہوئے سنا، اور ان کے والد کہتے ہیں کہ قلت یا رسول اللہ، میں نے اللہ کے رسول سے پوچھا، اللہ کے رسول، امن العصبیت ان یعین الرجل قومہ علی ظلم؟ قال نعم۔ اے اللہ کے نبی، کیا یہ بھی عصبیت میں سے ہے کہ آدمی کسی آدمی کے خلاف اپنے لوگوں کا ہی ساتھ دے، کسی کے خلاف اپنے لوگوں کا ساتھ دے حالانکہ وہ جانتا ہے کہ ہمارے اپنے لوگ ظلم پر ہیں، تو کیا یہ بھی عصبیت شمار کی جائے گی؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں، یہ عصبیت میں شمار کی جائے گی۔ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو حدیث بیان کی ہے، اس مسئلے کو پہلے ہم سمجھ لیتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ آپ مسلمانوں سے سب سے محبت کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ آپ کے اپنے خاندان کے افراد سے خصوصی محبت کرتے ہیں، خاندان میں پھر اپنے گھر کے افراد سے خصوصی محبت کرتے ہیں، گھر کے افراد میں بھی اور اپنی اولاد، اپنے بھائی بہن، یہ جو محبت کرتے ہیں، یہ جو زائد محبت ایکسٹرا ہے، یہ غلط نہیں ہے۔ لیکن یہ غلط اس وقت ہو جاتی ہے جب اس بنیاد پر آپ، وہ غلط بھی ہوں تو ان کا ساتھ دیں جبکہ دوسرا صحیح ہے۔ یعنی ایک دو مسلمان ہیں، یہ خاندانی ہے آپ کا، اور دوسرا خاندانی نہیں ہے، خاندانی ظالم ہے، اور آپ جو ہے اس کی محبت میں اسی کا ساتھ دے رہے ہیں حالانکہ وہ ظالم ہے، تو یہ جائز نہیں ہے۔ تو مسئلہ یہ بتانا چاہتے ہیں سب سے پہلے کہ آپ اگر کسی زائد وجہ کی وجہ سے زائد محبت کرتے ہیں، ایکسٹرا ریزن کی وجہ سے ایکسٹرا محبت کرتے ہیں، یہ جائز ہے، یہ طبیعی چیز ہے، فطرت ہے انسان کے اندر، اس سے منع نہیں کیا، لیکن خیال رکھیں کہ یہ محبت کسی پہ ظلم کرنے تک نہ جائے، یہ محبت کسی آدمی پہ ظلم کرنے تک نہ جائے۔ صحابی نے جو سوال پوچھا وہ سوال یہی ہے، زمانے جاہلیت میں عصبیت تھی، وہ کیا تھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانے جاہلیت کا نعرہ تھا، انصر اخاک ظالما و مظلوما، اپنے بھائی کا ہی ساتھ دو، وہ ظالم رہے تب بھی، وہ مظلوم رہے تب بھی، یہ زمانے جاہلیت میں لوگ کہتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ جو پرانے زمانے کی جو عادت مشرکین کی تھی، اس کو سامنے رکھ کر صحابی نے یہ پوچھا کہ امن العصبیہ، اللہ کے نبی، کہ یہ بھی جاہلی عصبیت شمار کی جائے گی کہ ایک آدمی کسی کے خلاف اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہو حالانکہ وہ جانتا ہے کہ ہمارے لوگ غلط ہیں، کہ یہ جاہلی عصبیت ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں، یہ جاہلی عصبیت ہے، اپنے لوگ اپنے ہیں لیکن ظلم پر ہوں تو ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہونا چاہیے، مظلوم کا ساتھ دینا چاہیے، ظالم کے ساتھ کھڑے نہیں ہونا چاہیے اگر وہ اپنا ہی کیوں نہ ہو، یہ بات بتائی گئی۔ اور یہی بات اللہ کے نبی نے کہی، اللہ کے نبی نے وہی زمانے جاہلیت کا جملہ نقل کیا، ان سرخا کا ظالما و مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے وہ ظالم ہو کہ مظلوم ہو۔ صحابہ کو تعجب ہوا، صحابہ نے کہ اللہ کے نبی، انصرو مظلوما، ہمارا بھائی مظلوم ہو تو ہم مدد کرتے ہیں، لیکن آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کیفا انصرو ظالما، وہ ظالم ہو تو ہم مدد کیسے کریں گے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ظالم ہو تو مدد کرنے کا طریقہ یہ کہ اسے ظلم سے روکو،
ظلم سے روکیں گے وہ مظلوم کی بھی مدد ہے، ظلم سے روکیں گے وہ ظالم کی بھی مدد ہے، اس لیے کہ ظلم کر کے وہ برباد ہونے والا ہے، اللہ کی ناراضگی کو مول لینے والا ہے۔ آپ اگر اسے ظلم سے روکتے ہیں تو ظالم کی بھی مدد ہے، مظلوم کی بھی گویا مدد ہے۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ادب سکھایا۔ وہی بات اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ بتانا چاہتے ہیں کہ آدمی اپنی قوم کے لوگوں سے محبت کرے، اپنے خاندان قبیلے کے لوگوں سے، تو کوئی حرج کی بات نہیں، جائز ہے، لیکن یہ محبت اس درجے تک نہ جائے کہ آپ ظلم کے معاملے میں بھی ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، یہ جائز نہیں ہے۔ یہ جو حدیث ہے یہ بھی سندن ضعیف ہے، اس حدیث کی سند بھی ضعیف ہے، لیکن جیسے میں نے دوسری حدیث خود میں نے پڑھ کر ان سرخا کا ظالمن و مظلومہ، یہی معنی اس حدیث میں بھی آیا ہے، اس لیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حدیث کی سند ضعیف ہونے کے باوجود اس حدیث کو یہاں ذکر کیا ہے، اس لیے کہ معنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دوسری احادیث میں ثابت ہو جاتا ہے۔ تو یہ آج کے درس کا چوتھا مسئلہ تھا کہ اپنے لوگوں سے خصوصی محبت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، جائز ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ان کی محبت کسی کے ساتھ زیادتی تک نہ لے جائے، اس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے۔ تو آج کے درس میں ہم لوگ یہ جو چار مسئلے پڑھے ہیں انہیں چار مسئلوں پہ اپنے آپ کو روک لیتے ہیں۔ واللہ تعالی اعلم، وسبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔